السلام علیکم، یہ نیو آرٹیکل آئے ہیں شوز کے، نیو NWF، یہ دیکھیں کتنا پیارا ڈیزائن ہے، یہ باہر سے ہم امپورٹ کرتے ہیں شوز، یہ نیو آرٹیکل باہر سے آئے ہیں دبئی سے. ایک یہ والا اور ایک یہ والا، یہ شوز آپ کو ہر نمبر میں مل جائے گا، ہر سائز میں، ہر سائز میں ملے گا، اور یہ ہے 1100 روپے کا. اور اس کے بعد آپ کے لیے ہم ایک نیا لے کر آئیں، یہ خسا فیمیل خسا 1500 روپے کا، 1500 روپے کا. ایک یہ کلر ہے، اس میں ایک یہ بلیک کلر ہے، دیکھیں کتنے پیارے کلر ہیں، اور مٹیریل بھی بہت اچھا ہے. اس میں بچوں کا سائز بھی مل جائے گا آپ کو، بچیوں کا. ایک یہ بلیک کلر ہے، گولڈن بلیک. اس کے بعد بلیو گولڈن، اور اس کے بعد گولڈن فینسی سٹونز لگے ہوئے ہیں. اس کے پھر یہ بچوں میں آ جاتے ہیں، چھوٹی بچوں میں بلیو اور گولڈن. بہت پیارے ڈیزائن ہیں اور بہت ہائی کوالٹی مٹیریل لگا ہوا ہے. یہ جو ریڈ اور گولڈن خسا آپ دیکھ رہی ہیں، بلیک اور گولڈن، یہ 1000 کا ہے، اور جو اوپر ہے گولڈن اور سٹونز اوپر جو لگے ہوئے ہیں، موتی لگے ہوئے ہیں، یہ 2000 کا فیمیل خسا، پائیدار، 2-2.5 سال آرام سے گزار سکتے ہیں آپ فنکشن میں پہننے کے لیے.